اخلاص اور اختصاص
هي الخالص والخلاص. اختصاص صرف من لغه من منطق من بلاغه من فكره من اصول الفكره من حديث من اصول الحديث من تفسير من اصول التفسير من هر فن میں کمال حاصل کرو. اگر آپ کی قدر کسی نے نہیں کی تو پھر مولوی منظور کی قبر میں جانا پہلے. تم تو اپنے آپ کو بناؤ نا تم کم از کم. اور آپ اللہ کو بنا کر سوتے بھی ہے رات کو اور کبھی لوگوں میں ٹچ ہو گیا نہیں. خدا تم پہ ناراض نہیں ہوا تو کس پہ ہوا؟ اللہ نے قرآن آپ سے ہاتھ لے لیا ہاتھ سے لے لیا پھر مجھے نسائل ابو داؤد ابن ماجہ فقہ حسن فقہ حدیث حسن حدیث ایسے علم جو مولانا خلیل الرحمٰن رحمۃ اللہ علیہ کریم حسین مدنی کا علم یہ ارے کہ یہ بھی محمد کا علم. یہ جب اللہ نے آپ کے ہاتھ سے لے لیا اور اللہ نے موبائل جب آپ نے کس کی پڑھتا رہے آپ کو اس لیے علماء توبہ کریں کائنات کا قصور عوام کا نہیں قصور ہمارا بھی. اور ماشاء اللہ آپ نے لگا دیا کہ تو علماء کی تقریر لگا دی ایسے لگائے مولوی منظور کی طرح لگا پھر انہوں نے لگا دی تو حضرت مولانا خلیل احمد کی علی الرحمہ کی تقریر لگائی کاری اشفاق رحمت کی تقریر لگائی پھر لگایا اکرم آل چھنگلی کی تقریر لگائی پھر مولانا نظر الرحمن کی تبلیغی ان کی تقریر لگائی پھر انگلی لگایا تو ایسے سلفی فوٹو بنا دیا کہ ہاں کون کی تصویر آپ کہتے ہیں کہ چیز تو یہ ہے دیکھنے کی کالا منظور کو کیا کرنا آپ جب اس کو دیکھیں گے تو دل آپ کا باپ باپ ہو جائے کتابوں کے اندر جان کی بازی کرا آپ کو بھی نصیحتوں کا سامنا کرنا پڑے گا اس لیے نیت ہو اور پھر مدار اعمال کا مبدا بنیاد نیت ہے اور پھر اس کے بعد ایمان بھی عمل ہے علم بھی عمل ہے طہارت بھی عمل ہے صلات بھی عمل ہے زکات حج یہ سارے کے سارے اعمال ہیں. نیت اچھی ہوگی تو کھانے میں بھی اگر نیت ہوگی اللہ میں اتنی جان میری جان میں جان آ جائے تاکہ میں نماز پڑھ سکوں اس کھانے کو بھی اپنے سوال نماز کو بھی جگہ پڑھوں گا میں تفصیلات میں جلدی بات ختم کر دیتا ہوں. اس کے بعد اب یہ کہ تاریخ پر قرآن کہتے ہیں کہ میں بزرگ ہوں والا خلیل اور مات کا یہ کہ بیٹا میرے اعمال وزنی ہے اور میرے اعمال مختلف ہے. مفتی احتشام صاحب فرماتے ہیں کہ میرے اعمال وہ وزن ہی ہے میں بہت اخلاص کے ساتھ اور میں کہتا ہوں میرے اعمال. امام بخاری کہتے ہیں جڑو من باب قول اللہ تعالی ولا تعلم ما في الانفسكم تمہارے اعمال کو قیامت کے دن اللہ فرماتے ہیں کوئی سوال نہیں. اور باب قول اللہ اللہ کا قول ہے اللہ کا قول ہے اور اللہ کا قول یا قول اور کلام اللہ کی صفت ثابت ہے. اللہ ور والکلام صفت ازلیت اللہ سبحانہ وتعالی بنا عامر و بنا نائی اللہ کی صفت کلام ہے. اللہ نے سورہ طہٰ سورہ یاسین کی تلاوت بھی کی ہے قیامت کے دن اپنی زیارت بھی کرائیں گے اور آپ کو تلاوت بھی کریں گے. یہ اللہ کا کلام ہے. اب ہمارے ہاں صرف ایک حرف ہے شین یا عین وا سمجھ نہیں ہے دیوبندی اور بریلوی اور جماعت اسلامی اہل حدیث ماشاءاللہ شافعی مالک کی حنبلی حنفی سب کے سب کہتے ہیں قیامت کے دن خدا کو دیکھیں گے اللہ کی زیارت ہوئی شین یا اور عین وا میں ڈرتا ہوں آپ کو خود ملانا اس کو آپ کو سمجھے شین یا اور عین وا یہ کہتے ہیں چونکہ میں میدان کے تالے میں بھی جاتا ہوں دو تین سال میں آپ کی دیوبندی کی طرف سے جاتا رہا وہ کہتے ہیں کہ نہیں خدا کو نہیں دیکھے. میں نے کہا بالکل ٹھیک کہتے ہو آپ کے اوپر نہیں دیکھے آپ جانا کو دیکھے آپ بالکل صحیح کہہ رہے آپ خدا کو نہیں دیکھے بالکل ٹھیک کہہ رہے. اللہ پاک زبان سے کبھی کبھی اس طرح بھی حق نکلواتے ہیں کہتے ہیں اللہ کو یہاں کوئی دیکھ سکتا ہے نہ سکتا ہے بالکل ٹھیک ہم دیکھیں کیا نہیں دیکھیں تب قرآن پیچھے لے جانا دیکھیں گے اگر یہی عقیدہ رہا یہ نظریہ رہا کہ تم جہاں نہیں کوئی باقی خود پتا کر لینا مفتی احتشام صاحب سے مجھے معلوم نہیں نام کا شیر یا عین وہاں تھوڑا سا مجھے نام نکل جاتا وہ میں نے آپ کو بتا آپ کو سمجھ میں نہیں آئے بس اس کو ایک دوسرے کو بتا دینا فسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون اگر آپ کو پتا نہیں تو اس طرح پتا کریں. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعمال کو تولیں انبیاء کے اعمال کو تولا نہیں جائے گا اکرام اور اکرام کے ساتھ جنت تشکیل جنت پہلے سے ان کے استعمال کی پورے ان کے استعمال کے لیے اور معصوم بچے کی بلوغیت سے پہلے ان کا بھی حساب کتاب نہیں ہوگا. اور یہ کہ 70,000 لوگ اللہ کے مقربین لوگ میں حساب کتاب دیا جائے گا. دوسری روایت ہے 70,000 ایسے اللہ کے مقرر ہوں گے ہر ایک کو 70,000 میں سے ہر ایک کو اجازت ہوگی کہ 70,000 اور جہنمیوں کا انتخاب کر دیں جہنم سے ان کو نکال کر 4,000,000,000 کروڑ میرے حساب کتاب
اور چوتھے نمبر پر مجنون اور پاگل جن سے اللہ نے عقل کی نعمت چھین لی ہے وہ بڑوں کے امتحان میں بھول پاگل ہے ان کا حساب کتاب بھی نہیں ہوگا ایسے نہیں کہ ہری پروار کہ یا اللہ میری موجود نہ تو کہا پاگل جنت میں جائے اللہ ہم سب کو پاگل بنا دے اس قسم کی دعا نہ کرو کائنات میں سب سے زیادہ عقل مند انبیاء عقل اللہ کی نعمت ہے لیکن چونکہ نماز